احتساب عدالت سے اہم خبر شامل کریں۔ 190 ملین پاؤنڈ ریفرنس میں بشرا بی بی کی عبوری ضمانت منظور کر لی گئی ہے۔ احتساب عدالت کے جج محمد علی وڑائچ نے اڈیالہ جیل میں کیس کی سماعت کی۔ ڈیپیوٹی پروسیکیوٹر جنرل سردار مظفر عواسی نے دلائل دیے کہ بشرا بی بی کی گرفتاری مطلوب نہیں، چیئرمین نیب نے وارنٹ گرفتاری جاری نہیں کیے، جب وارنٹ جاری نہیں ہوتے تو درخواست ضمانت غیر مؤثر ہے، 10 ماہ قبل بھی ہمارا یہی موقف تھا کہ وارنٹ جاری نہیں کیے گئے۔ سماعت کے دوران استغاثہ کے 3 گواہان پر وکلاء صفائی نے جرح مکمل کر لی۔ ریفرنس میں مجموعی طور پر 27 گواہان پر جرح مکمل کی جا چکی ہے۔ ریفرنس کی مزید سماعت 5 جولائی تک ملتوی کر دی گئی۔ ضمانت قابل از گرفتاری کی درخواست پر بشرا بی بی کے وکیل بیرسٹر سلمان صفدر نے دلائل دی۔ آپ کو عام خبر سے آگاہ کر رہے ہیں۔ احتساب عدالت سے بڑی خبر آئی ہے۔ 190 ملین پاؤنڈ ریفرنس میں بشرا بی بی کی عبوری ضمانت منظور کر لی گئی ہے۔ احتساب عدالت کے جج محمد علی وڑائچ نے اڈیالہ جیل میں کیس کی سماعت کی ہے۔ ڈیپیوٹی پروسیکیوٹر جنرل سردار مظفر عباسی نے دلائل دیے کہ بشرا بی بی کی گرفتاری مطلوب نہیں، چیئرمین نیب نے وارنٹ گرفتاری جاری نہیں کیے، جب وارنٹ جاری نہیں ہوتے تو درخواست ضمانت غیر مؤثر ہے، 10 ماہ قبل بھی ہمارا یہی موقف تھا کہ وارنٹ جاری